हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर न्यू वीडियो। मैं हूं दानिश अली। मैं हूं तैयब अली। तो आज सर जी हम आपके लिए बड़ी ही बेहतरीन सी वीडियो लेके आए हैं। इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो का नाम है ग्रेट पिरामिड्स ऑफ इजिप्ट। हाँ जी सर जी, मुझे इंग्लिश सही नहीं आती है, इंग्लिश जनाब ही नहीं आती है, इसलिए मैंने कहा था इंट्रोडक्शन दे, कह रहा नहीं आज आपने देना है, तो थोड़ी बहुत मिसिंग हो जाती है। इसका वैसे नाम एहराम मिस्र भी होता है। एहराम मिस्र के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। वो एहराम मिस्र जिनको पुराने दौर के जो बादशाह थे, फिरऔन थे कहा जाता है, उनके जब वो इस दुनिया से चले जाते थे, फौत हो जाते थे, तो उनकी जो ममीज़ थी, उनका जिस्म था, ममीज़ में तब्दील करके और ताबूत में डाल के इस एहराम मिस्र में इसके अंदर रखा जाता था। ऐसी है, तो पता नहीं ये बात सच्ची है या झूठी, हम देखेंगे इस वीडियो में। आप वीडियो पूरी देखिएगा। उससे पहले अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, ग्रेट मैन रिएक्ट, इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपके पास बआसानी पहुंच सके। और वीडियो को लाइक भी कर दें और कमेंट में अपनी राय का इज़हार भी जरूर दें। और वीडियो का जो ओरिजिनल लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो वीडियो शुरू करते हैं, लेट्स गो। दोस्तों, बिग सोचों में खुशामदीद। इंसान इस सैयारे पर लाखों सालों से आबाद है, लेकिन अगर किसी बाकायदा तहज़ीब की बात की जाए तो इसके सबूत हमें तकरीबन 6000 साल कबल मिलते हैं, जिसे सुमेरी तहज़ीब कहा जाता था। दोस्तों, अशरफुल मखलूक़ात यानी इंसान ने तहज़ीब के आगाज़ से ही दुनिया को अपनी जहानत से बदलना शुरू कर दिया और ऐसे ऐसे अजूबे बना डाले जिन्हें देख कर आज का इंसान बिल्कुल नहीं बना सकता। इनमें से कुछ अजूबे तो ऐसे भी हैं जो आज तक किसी न किसी हालत में मौजूद हैं और आज के तरक्की याफ्ता इंसान को भी हैरत के समंदर में गर्क कर देते हैं। इन्हीं अजायबात में से एक अजूबा मिस्र के एहराम है, जो दुनिया के 7 कदीम अजूबों में सबसे बड़ा अजूबा है और ये वाहिद अजूबा है जो हज़ारों साल गुजरने के बावजूद आज भी पुर्रा अर्ज़ पर मौजूद है। दोस्तों, ये पुरस्कार और हैरत अंगेज़ जो हैकल तामीरात कैसे, कब और क्यों बने, किसने बनाई, आइए ये जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, मिस्र को कदीम तरीन तहज़ीब का गहवारा कहा जाता है और वो इसलिए कि वहाँ आज से हज़ारों साल पहले कायम होने वाली तहज़ीब की बाक़ियात मिलती हैं। इनकी बाक़ियात में मिस्र के दारुल-हुकूमत काहिरा में गीज़ा के मुकाम पर मौजूद मुसल्लस की शक्ल के इन 3 अहराम का शुमार इंसान की कदीम तरीन तामीरात में होता है। माहिरीन आसार कदीमा के मुताबिक पूरे मिस्र में दरियाफ्त किए गए अहराम की कुल तादाद हमने कहा 2-3 ही देखे हुए हैं। से 80 अहराम ऐसे हैं जो आज भी मौजूद हैं। इन अहराम में सबसे शानदार द ग्रेट पिरामिड ऑफ खोफो, द ग्रेट पिरामिड ऑफ खफरे और जिनका जिक्र हम अपनी इस वीडियो में करने जा रहे हैं। दोस्तों, मशहूर मौर्रख हेरोडोटस अपनी किताब द हिस्ट्रीज़ में लिखता है कि इन अहराम की तामीर में 1 लाख से ज़ायद हुनरमंदों ने काम किया, लेकिन जदीद माहिरीन आसार कदीमा के अंदाज़े के मुताबिक इन अहराम को तकरीबन 20 से 30 हज़ार लोगों ने तामीर किया। तामीराती हुज्म के लिहाज से 20वीं सदी के शुरू तक ये अहराम दुनिया की इंसान के हाथ से बनी हुई सबसे बुलंद इमारत का दर्जा भी रखते थे। दोस्तों, कदीम मिस्र में बादशाहों को फ़िरौन कहा जाता था और इन फ़राइन को अपने पैरोकारों में खुदा का दर्जा हासिल था। फ़िरौन खोफो का हरम इन 3 अहराम में सबसे एक फ़िरौन का नाम है, जिसे हरम भी कहा जाता है। हरम खोफो, जिसे ग्रेट पिरामिड ऑफ गीज़ा भी कहा जाता है, दुनिया के 7 कदीम अजूबों में अब तक सही सलामत रह जाने वाला वाहिद अजूबा है। इसकी तारीख़ तामीर तकरीबन 2700 कबल मसीह बताई जाती है, 2700 ईयर्स बिफोर। एक वक्त 482 482 फीट थी, जो मौसमियाती तग़य्युर की बदौलत 450 फीट रह गई की वजह से अब तकरीबन 450 ये भी बहुत ज़्यादा है। इसकी चौड़ाई चारों अतराफ से 755 फीट है और इसका कुल रकबा
13 एकड़ पर मुहित 13 एकड़। اس کی تعمیر میں تقریباً 23 لاکھ پتھر کے بلاک استعمال کیے گئے، جن میں ہر پتھر کا وزن تقریباً 2.5 سے 3 ٹن، 23 لاکھ وہاں کچھ پتھر تو پتھر اس سے بھی زیادہ وزنی ہے۔ اس حساب سے دیکھا جائے تو اس حرم میں لگائے گئے ان بلاکس کا کل وزن 57 لاکھ ٹن 5.7 ملین ٹن تک ہو سکتا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق ایک دن میں تقریباً 800 ٹن پتھر لگایا گیا، یعنی تقریباً 12 سے 13 بڑے پتھر ہر روز اپنی جگہ فٹ کیے گئے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ پتھر اس نفاست اور کاریگری سے لگائے گئے تھے کہ دو پتھروں کے درمیانی درز میں ایک عام پلاسٹک کا کارڈ، آپ کا ATM یا ڈیبٹ کریڈٹ کارڈ بھی داخل کرنا مشکل ہے۔ بہت ہنرمند ہوں گے۔ دوستو، سب سے پہلے اس کی پیمائش ماہر مصریات سر فلنڈر پیٹری نے 1880 میں کی اور دی پیرامڈ اینڈ ٹیمپلز آف گیزا کے نام سے شائع کیا۔ اس حرم کو 19ویں صدی تک دنیا کی سب سے بڑی اور اونچی عمارت کہا جاتا تھا۔ دوستو، ایک مفروضے کے مطابق یہ احرام غلاموں کے تعمیر کردہ ہے، لیکن مشہور مصری مورخ دیٹر وینڈانگ کے مطابق اس کو تعمیر کرنے والے لوگ غلام نہیں تھے، بلکہ وہ مصر کے عام لوگ تھے جنہیں بہت اعلیٰ خوراک اور سہولیات دی جاتی تھیں۔ حرم خوفو کے اندر اب تک 3 چیمبرز یا کمرے دریافت کیے جا چکے ہیں، جنہیں کنگ چیمبر، کوئن چیمبر اور زیر زمین چیمبر کہا جاتا ہے۔ ان 3 چیمبرز کو جانے کے لیے ایک داخلی دروازہ موجود ہے۔ دوستو، غزہ میں دوسرے اور درمیان والے حرم کو خفرے کہا جاتا ہے۔ یہ حرم اس خاندان کے چوتھے فرعون یعنی خوفو کے بیٹے خفرے نے بنایا تھا۔ نام بڑے عجیب ہے۔ دور سے دیکھنے پر حرم خفرے خوفو کے حرم سے اونچا دکھائی دیتا ہے، لیکن در حقیقت ایسا نہیں ہے۔ حرم خفرے کی اونچائی تقریباً 470 فیٹ ہے، 471 فیٹ، اور اس حرم کے چاروں اطراف کے برابر چوڑائی دیکھی جائے تو تقریباً 707 فیٹ بنتی ہے۔ دوستو، حرم خفرے ان 3 احرام میں واحد حرم ہے جس کے اوپر والا حصہ آج تک اپنے شاندار ماضی کی ہلکی سی جھلک پیش کرتا ہے۔ یعنی پتہ چلتا ہے کہ ان احرام کے اوپری حصے پر سفید چمکدار چونے کا پتھر لگایا گیا تھا جو 1303 عیسوی میں زلزلہ آنے سے اکھڑ کر گر گیا، اور پھر مملوک سلطنت کے سلطان ناصر الدین الحسن کے دور میں یہاں سے پتھر اکھاڑ کر اور چونا اکھاڑ کر ان سے ایک چھوٹا سا قلعہ اور مسجد بنوائی گئی۔ کچھ مورخین کا یہ بھی کہنا ہے کہ 19ویں صدی میں محمد علی پاشا نے بھی ان احرام سے کچھ پتھر اتروا کر قاہرہ میں مسجد محمد علی کی بنیاد رکھی تھی۔ تیسرا اور سب سے چھوٹا حرم مینکور ہے، جسے اسی خاندان کے 5ویں فرعون یعنی خفرے کے بیٹے نے بنوایا تھا۔ مورخین کے مطابق اس فرعون نے تقریباً 18 یا پھر 28 سال سلطنت پر راج کیا۔ کہا جاتا ہے کہ مینکور کی وفات کے وقت یہ حرم نامکمل تھا، جسے اس کے جانشین نے مکمل کروایا۔ اس حرم کی لمبائی 213 فٹ بتائی جاتی ہے اور اس کا کچھ حصہ زیر زمین بھی ہے۔ اس حرم کے چاروں اطراف کی برابر چوڑائی تقریباً 365 فٹ ہے۔ دوستو، ان احرام کے کچھ ہی فاصلے پر ایک طویل القامت بہت لمبا سا مجسمہ بھی ہے جسے ابو الہول یا سفینکس کہا جاتا ہے۔ اس مجسمے کا سر انسان کا لیکن دھڑ شیر سے مشابہ ہے۔ ابو الہول عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی خوف کا باپ ہے، اور یہ نام اسے عربوں نے ہی دیا تھا۔ دوستو، ابو الہول کی عمر کے حوالے سے بھی مورخین میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ مجسمہ 7000 قبل از مسیح 7000 بفور کرائسٹ یعنی تقریباً 9000 سال پرانا ہے، لیکن زیادہ تر مورخین کے مطابق یہ مجسمہ تقریباً 2500 قبل از مسیح کے لگ بھگ یعنی تقریباً 4500 سال پہلے ایک بڑی چٹان کو تراش کر بنایا گیا تھا۔ ابو الہول کی لمبائی تقریباً 240 فٹ اور اونچائی 66 فٹ کے قریب ہے۔
دور سے دیکھیں تو یہ پہاڑ سا نظر آتا ہے۔ یہ مصر کے دارالحکومت قاہرہ سے 60 میل دور غیزہ کے ریگستان میں موجود چونے کے پتھر لائم سٹون کی پہاڑی کو کاٹ کر بنایا گیا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق ابو الہول کو بنانے کے لیے تقریباً 100 لوگوں نے 100 اسکلڈ پیپل نے 3 سال تک کام کیا۔ دوستو، ابو الہول کے اگلے دونوں پنجوں کے درمیان گرینائٹ کا ایک کتبہ موجود ہے جس کے مطابق فرعون توتموسس نے 1420 قبل از مسیح تک حکومت کی تھی۔ ایک بار یہ ابو الہول کے سامنے ریگستان میں شکار کھیلتے ہوئے تھکن سے چور ہو کر اسی مجسمے کے سائے میں سو گیا تھا اور وہاں اسے ایک خواب آیا تھا جس کی وجہ سے اس کتبے کو ڈریم اسٹیل کہا جاتا ہے۔ اس مجسمے کے متعلق یہ مفروضہ پیش کیا جاتا ہے کہ اس مجسمے کو سورج دیوتا کے طور پر پوجا جاتا ہے۔ اس مجسمے کی ناک اور داڑھی ٹوٹی ہوئی ہے۔ ان دونوں چیزوں کے ٹوٹنے کی ایک وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ اس کی ناک کو نیپولین کی فوج نے 1798 میں توپوں سے گولے پھینک کر توڑا تھا، لیکن اس بات کو سچ اس لیے نہیں کہا جا سکتا کیونکہ 18ویں صدی کی کچھ پینٹنگز میں اس کی ٹوٹی ہوئی ناک نظر آتی ہے۔ لیکن مصری مورخین کے مطابق ابو الہول کی ناک کو ایک صوفی مسلمان محمد ثانی الازہر نے 15ویں صدی عیسوی میں اس لیے توڑا تھا کہ لوگ اس کو بت بنا کر پوجنے لگے تھے۔ تو گائز آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ تو گائز ہم اس کا پارٹ 2 کر لیں گے، اور ہم جو انفارمیشن کے لیے ویڈیو دیکھتے تھے کہ فرعون کس کی ممیز وغیرہ کے بارے میں، وہ اس میں ہمیں نہیں ملا۔ اب دیکھتے ہیں ہمیں وہ کل ملے گا، تو وہ آپ کل جانیں گے۔ تو تب تک کے لیے خدا۔